السلام علیکم. یہ جو کرونا وائرس کی بیماری وبا چل رہی ہے یہ بہت ہی خطرناک ہے اور ہم سب لوگ اس میں دعائیں کریں اور حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو دعا میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دعا میں نام شامل کریں اور لوگوں سے اپیل کریں کہ مدینہ امت خضرا کی جو امت کے اوپر جو کھڑکی ہے اس کو اگر کھول دیا جائے تو یہ ساری وبائیں جو ہیں وہ ختم ہو جائے گی. کیونکہ حدیثوں میں ملتا ہے کہ مدینہ کے اندر اولو سرفن کے پردہ کرنے کے بعد جو بھی تکلیفیں آئیں تو اس میں آپ کے مزار کے اوپر ہول کیا گیا اور اس کے بعد بارش ہونا شروع ہو گئی. وہاں پر لاک ڈاؤن ہے جبکہ مدینہ میں اور مکہ میں حضور کی حدیث ہے کہ مدینہ اور مکہ میں بلائیں اور دجال نہیں داخل ہو سکتا. تو گزارش ہے کہ نماز میں دعا میں آپ سرکار دعا صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لے کر اس وسیلے سے دعائیں کریں. ان شاء اللہ تعالیٰ سب ختم ہو جائے.